الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال محمد خداوند پاک تمہیں رحمت کے صدقے پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھنا خداوند پاک اس کو ترقی عطا کرنا اللہ تعالیٰ جو کفار اس کے ہار میں بیٹھے ہیں شر سے محفوظ کرنا خداوند پاک ہمیں اس کے لیے دن رات کام کرنے کی توفیق عطا کرنا اللہ ہی تو رحم فرما دے تو کریم ہے کرم فرما دے خداوند پاک پاکستان کو سالمیت عطا فرمائے اللہ تعالیٰ اس کے سیاسی حالات کو بہتر فرمائے ان لوگوں پر جو اس میں مہربانی کر سکتے ہیں ان کو ہمارا حکمران فرمائے خداوند پاک وہ سیاستدان وہ حکمران جو اس ملک کے لیے نقصان دہ ہیں ہمیں ان سے چھٹکارا دے ہمیں پاکستان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے فرائض سے سر انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ہی تو رحیم ہے تو کریم ہے تو کرم کرتا تو رحم رحیم ہے رحم فرمائے یا حیوم یا قیوم اے خداوند پاک تو قیوم ہے تو ہر چیز پر قادر مطلق ہے تو اپنا کرم فرما تو رحم فرما ہمیں پاکستان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کلمے کا مقصد عطا فرما ہمارے دلوں میں پاکستان کی محبت عطا فرما یا الہی ہمیں محبت عطا فرما تو ہمیں سچا مسلمان بنا ہمیں سچا محب وطن عطا فرما لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ خداوند پاک جس کلمے کی بنیاد پر یہ ملک بنا اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما اپنا رحم فرما آمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین